الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وبعد فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم قلما يخطب يوم الجمعة إلا قال إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بزرگان محترم بھائیو اور بزرگو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بہت کم ایسا ہوتا تھا کہ جمعہ کے خطبے میں چار باتیں نہ بیان کرتے. اکثر و بیشتر جمعہ کے خطبے میں حضور چار باتیں بیان کرتے. ایک بات تو یہ بیان کرتے تھے کہ باتیں دنیا میں بے شمار باتیں ہیں, اور اب جو زمانہ آ گیا ہے واٹس ایپ کا, اس میں تو باتیں اور بڑھ گئی. ان باتوں میں بہترین بات اللہ کا کلام ہے. ان احسن الحدیث کتاب اللہ, باتوں میں بہترین بات اللہ کا کلام ہے. ایک مطلب تو آپ حضرات سمجھتے ہیں اور وہ صحیح ہے کہ قرآن پاک کو زندگی کا مشغلہ بنانا چاہیے, زیادہ سے زیادہ پڑھنا چاہیے. لیکن ایک مطلب اور ہے, وہ یہ ہے کہ اس قرآن پاک کو اپنی بات چیت اپنی بول چال میں لاؤ. اب ہم عجمی ہیں, عربی جانتے نہیں ہیں, اس لیے ہمارے لیے یہ بات بہت مشکل ہے. لیکن جو لوگ عربی ہیں ان کے لیے یہ بات بہت آسان ہے. آپ کبھی حج یا عمرے میں گئے ہوں گے تو وہاں ہائی وے پر جگہ جگہ پر بوٹ آئیں گے, الحمدللہ, سبحان اللہ, سبح اللہ, اللہ اکبر, ہائی وے پر بوٹ لگے ہوئے آئیں گے. یہ قرآن کریم کو بات چیت بول چال میں لائے, بلکہ بال ایسے مرد مرد نہیں, بعض ایسی عورتیں گزری ہیں جو سوائے قرآن کے کچھ بولتی ہی نہیں. کوئی بات اس سے پوچھو, وہ قرآن کی کوئی آیت پڑھتی تھی, اس آیت میں سے جواب سمجھ لو.
اب یہ بات عربوں کے لیے تو ممکن ہے، ہم عجمی جو ہم عربی نہیں جانتے، ہم تو قرآن پاک کی 5-7 آیتیں بھی نہیں جانتے، اور جانتے بھی ہیں تو اس کو کہاں یوز کرنا یہ بھی نہیں جانتے. امام صاحب سے غلطی ہو گئی، بیٹھنا تھا وہ کھڑے ہو گئے یا ہونے لگے تو پیچھے سے لوگ شور مچاتے ہیں، اللہ اکبر، یہ غلط ہے. یہ عربی نہ جاننے کی وجہ سے. اللہ اکبر تو کب کہیں گے؟ جب کوئی بڑی بات سامنے آئے، عظیم الشان اللہ کی قدرت سامنے آئے، تب ہم کہیں گے اللہ اکبر. اور اگر کوئی کمی سامنے آئے تو پھر سبحان اللہ کہنا، یعنی اللہ پاک ہیں، ان میں کوئی عیب نہیں ہے. اس کا مطلب کہ امام گڑبڑ کر رہا ہے، بیٹھنے کے بجائے کھڑا ہونے رہا ہے، تو سبحان اللہ کہنے سے وہ فوراً اس کو یاد آ جائے گا کہ مجھ سے کوئی بھول ہو رہی ہے، تو فوراً یاد آ جائے گا. تو اگر کھڑے ہونے کے قریب نہیں ہوا ہے تو بیٹھ جائے گا. تو سبحان اللہ استعمال کرنے کی جگہ یہ ہے. اسی لیے بعض جگہ پر لفٹوں میں لکھا ہے کہ جب اوپر چڑھے تو اللہ کی عظمت اور علو یاد کرو اور اللہ اکبر کا ذکر کرو، اور جب لفٹ نیچے اترے تو سبحان اللہ کو. نیچے ڈاؤن جانا یہ اللہ کی شان نہیں، اللہ اس سے پاک ہے. یہ تو ہم بندے ڈاؤن جاتے ہیں، اب بھی جاتے ہیں، ڈاؤن بھی جاتے ہیں. اللہ کی شان ڈاؤن جانا نہیں ہے، اللہ کی شان اب جانا ہے. یونان کے جب ہم دعا کرتے ہیں تو یوں ہاتھ اٹھاتے ہیں، اور کبھی کبھی گڑ گڑا کر دعا کرنی ہوتی ہے تو اور ہاتھ اٹھاتے ہیں. نبی یہ بات صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر پر سے ایک مرتبہ بارش کے لیے دعا کی تو حضور نے بھی خطبے میں ہاتھ اٹھایا اور لوگوں نے بھی ہاتھ اٹھائے، اور راوی کہتا ہے کہ اتنے ہاتھ نیچے اٹھائے کہ حضور کا بغل نظر آنے لگا. دیکھو ہم بھی یوں کرتے ہیں اور امریکہ والے بھی یوں کرتے ہیں، حالانکہ امریکہ ہمارے نیچے ہے لیکن وہ بھی ہاتھ یوں کرتے ہیں. ہاتھ یوں کر کے کوئی دعا نہیں کرتا، اور اللہ تعالیٰ تو لا زمان و لا مکان ہے. اللہ تعالیٰ کسی زمانے میں بھی نہیں ہے، کسی جگہ میں بھی نہیں ہے. زمانہ بھی اللہ نے پیدا کیا ہے، جگہ بھی اللہ نے پیدا کی ہے، خالق مخلوق میں نہیں ہوتا. تو پھر ہم جب ہاتھ اٹھاتے ہیں تو کیوں ہاتھ اٹھاتے ہیں؟ یہ اللہ کی صفت علو، صفت علو، انہو علی حکیم، اللہ برتر ہے. یہ برتری جو اللہ کی صفت ہے وہ صفت ہے ظاہر ہوتی ہے اللہ اکبر سے، اور ڈاؤن جانا اس سے اللہ پاک ہے. یہ صفت اللہ کی ظاہر ہوتی ہے سبحان اللہ سے، کہ اللہ پاک ہیں، کوئی عیب کمی نہیں ہے. بہرحال اللہ اکبر کی جگہ اور ہے، سبحان اللہ کی جگہ اور ہے، مگر ہم عربی جو عربی محاورات نہیں جانتے تو پیچھے سے لوگ شور مچاتے ہیں اللہ اکبر. لیکن جو اہل لسان ہیں، جو قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں، سمجھ کر تلاوت کرتے ہیں، تو قرآن کے سارے محاورے ان کے زبان رد ہو جاتے ہیں، اور وہ عام بول چال کے اندر بھی قرآن کریم کے وہی محاورے استعمال کرتے ہیں. چھینک آئی تو وہ فوراً کہیں گے الحمدللہ رب العالمین علی کل عالم. تو پوری آیت پڑھی انہوں نے الحمدللہ رب العالمین، پھر آگے بڑھا دیا علی کل عالم. بہرحال ایک مطلب اس کا یہ ہے کہ قرآن پاک کو اپنی گفتگو میں، اپنی بول چال میں لاؤ. ان احسن الحدیث کتاب اللہ، باتوں میں بہترین بات اللہ کی کتاب ہے. اس اللہ کی کتاب کو اپنی بول چال میں لاؤ، اسی کو استعمال کرو، اس کے محاورات استعمال کرو، اس کے ارشادات کو استعمال کرو.
اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ فائدہ یہ ہے کہ حدیث میں ہے کہ قرآن کے ایک کلمے پر 10 نیکیاں ملتی ہیں، اور کلمے پر نہیں، ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں. تو جب آپ بول چال میں، بات چیت میں قرآن کریم کے ہی الفاظ اور استعمال اور محاورات استعمال کریں گے تو ثواب تو کہیں گیا نہیں. پر ہماری جو ہم عجمی ہیں، ہماری یہ پریشانی ہے کہ ہم قرآن کے محاورات استعمال ہی نہیں کر سکتے اور ثواب سے محروم رہتے ہیں. تھوڑے بہت تل لیتے ہیں بھی کیسے ہو، الحمدللہ ٹھیک ہوں. تو الحمدللہ یہ قرآن کی آیت ہے اور الحمدللہ پر ثواب ملے گا، لیکن ہر جگہ پر ہم یہ استعمال نہیں کر سکتے. بہرحال میں پہلی بات کا مطلب سمجھا رہا ہوں. ان احسن الحدیث کتاب اللہ، باتوں میں بہترین بات اللہ کی کتاب ہے، لہذا اللہ کی کتاب کو زیادہ سے زیادہ پڑھو. حافظ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھیں، ناظرہ پڑھنے والے حافظ نہیں ہیں وہ تلاوت کریں. یہ مطلب تو حدیث شریف کا ساری دنیا جانتی، لیکن میں دوسرا مطلب بھی سمجھا رہا ہوں کہ اگر ہم عربی جانتے ہوتے تو ہم قرآن کریم کو اپنے محاورات میں، اپنی بات چیت میں، اپنی بول چال میں لاتے، اور لفظ لفظ پر ہم ثواب کے مستحق ہوتے. ہماری کم نصیبی ہے. دوسری بات، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیان فرماتے تھے کہ ان خیر الہدی ہدی محمد. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب یہ فرمائیں گے تو ہدی محمد ہی کہیں گے، صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہیں گے. ایسے جو صحابہ خطاب کر یا رسول اللہ، تو وہ درود شریف نہیں پڑھتے ہیں. جیسے بات چیت میں ہوتا ہے یا رسول اللہ، تو ایسے ہی حضور یہی فرمائیں گے، لیکن ہم درود شریف پڑھیں گے اور اس درود شریف کو اس کے ساتھ ملائیں گے نہیں، لہجہ بدل کر کے الگ پڑھیں گے. ان خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دنیا میں جینے کے کتنے طریقے ہیں، بے شمار طریقے ہیں. جتنے انسان ہیں اتنے ہی جینے کے طریقے ہیں. آج کل ایک لفظ استعمال ہوتا ہے انگریزی کا، لیکن اب تو اس سب گجراتی والے بھی ہیں، ایک جگہ میں نے لکھا ہوا دیکھا، لائف اسٹائل. اس کو اب سمجھنے لگے ہیں لوگ، انگریزی لفظ ہے لیکن اب لوگ سمجھنے لگے ہیں. دنیا میں لائف اسٹائل کتنے ہیں؟ جتنے انسان ہیں اتنے ہی لائف اسٹائل ہیں. کھانے میں بھی ہر ایک کی پسند الگ ہے، پہننے میں بھی ہر ایک کی پسند الگ ہے، بول چال میں بھی ہر ایک کی پسند الگ ہے. یہ سب لائف اسٹائل میں آتے ہیں، رہنے کے رہن سہن، گھر بار، یہ سب. اور کسی نے کہا ہے کہ انسان کلی ہے اور یہ زید عمر بکر یہ جزی ہیں، کسی نے کہا ہے. لیکن صحیح بات تو یہ ہے کہ ہر انسان کا ہر فرد، ہر جزی کلی ہے. اس لیے کہ دو انسانوں کے درمیان میں اتنے ڈفرینسز ہیں، اتنے مختلف ہیں، اتنے دو کلیوں کے درمیان میں اختلاف ہوتے، اتنے اختلاف. جب صورتحال یہ ہے تو اس صورتحال میں ہمیں کون سا لائف اسٹائل اختیار کرنا چاہیے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین لائف اسٹائل محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا لائف اسٹائل ہے. جب بے شمار طریقۂ زندگی ہیں تو آپ وہ طریقۂ زندگی کیوں اختیار نہیں کرتے جو اللہ کے رسول کا طریقۂ زندگی ہے؟ دیکھو ایک بات یاد رکھو، اللہ نے اپنے حبیب کے لیے ہر معاملے میں وہ چیز پسند کی ہے جو سب سے افضل چیز ہوتی ہے، وہ چیز اللہ نے ان کے لیے پسند کی. حضور حج میں گئے 10 ہجری میں، تو عرفہ کا دن جمعہ کا دن تھا.
اس واقعے میں لکھا ہے کہ اللہ نے ہفتے کے جو 7 دن ہیں ان میں جمعہ افضل ہے تو اپنے حبیب کے لیے جمعہ کا دن پسند کیا. اسی طریقے پر ہر معاملے میں جو افضل صورت تھی وہ حضور کے لیے پسند کی گئی. تو طریقہ زندگی جو ہے وہ بھی جو بہترین طریقہ زندگی تھا وہ اللہ نے اپنے حضور کے لیے پسند فرمایا. اور آپ نے جس طریقے پر زندگی گزاری, آپ چلتے کیسے تھے, بیٹھتے کیسے تھے, کھاتے کیسے تھے, سوتے کیسے تھے, بات چیت کیسے کرتے تھے, ہر معاملے میں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ زندگی ہے وہ بہترین طریقہ زندگی, لہذا اس کو اختیار کرنا چاہیے. یہاں جب ہم پہنچتے ہیں تو ہمارے طالب علم ایک سوال کرتے ہیں, ٹوپی گول ہونی چاہیے یا دو پلی ہونی چاہیے, کرتا پھٹا ہوا ہونا چاہیے یا گول ہونا چاہیے, سلا ہوا ہونا چاہیے. یہاں رک کر ایک مسئلہ سمجھ لو, یہ جو ہماری بہنوں میں عورتوں میں پھٹا ہوا کرتا پہننے کا رواج چل پڑا ہے, کمر تک کرتا پھٹا ہوا ہے, یہ ہندو عورتوں میں سے آیا ہے, یہ مسلمان عورت کا لباس نہیں. کیونکہ یہ کرتا جو کمر تک پھٹا ہوا ہے اس کو پہن کر کے جب عورت گھر میں چلے گی, سڑک پر نہیں گھر میں چلے گی, تو ابھی اس کو پردہ پورا نہیں ہوگا. اور گھر میں بھی عورت کو پورے پردے کے ساتھ رہنا ہے, یعنی برقع اوڑھ کر نہیں رہنا, چہرہ اور ہتھیلیاں اور پیر تو کھلے رہیں گے اور باقی جسم جو ہے وہ پورا چھپا کر کے گھر میں رہنا ہے سلیقے کے ساتھ. اور یہ مضمون قرآن کریم میں سورہ نور میں آیا ہے. بہرحال یہ جو کرتا پھٹا ہوا پہننے کا رواج ہے, پہلے تو کوئی عورت بمبئی میں پہنتی تھی, آج سے میرے خیال 10-15 سال پہلے یہ مسئلہ مجھ سے کسی نے پوچھا تھا بمبئی میں, تو میری سمجھ میں نہیں آیا تھا کہ وہ کرتا کمر تک پھٹا ہوا کیا مطلب ہے. اب تو عام ہو گئے, ساری عورتیں یہ کرتا گھروں میں پہنتی کہ ہم باہر تو برقع اوڑھ کر نکلتے, ٹھیک ہے باہر, بھائی گھر میں بھی سلیقے سے رہنا ہے. اور کتنا سلیقہ, قرآن کریم میں سورہ نور میں ہے کہ اگر عورت نے کرتا پہن رکھا ہے اور اس سے سینے کا ابھار ظاہر ہوتا ہے تو اس کو سینے پر اوڑھنے ڈالے رہنا ہے. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, سلیقے سے رہنا ہے. لہذا یہ جو ہماری بہنیں اس طرح کا کرتا پہنتی ہے قطعاً جائز نہیں. بہنوں کو سمجھاؤ, عورتوں کو سمجھاؤ, اگر انہیں پھٹا ہوا رکھنا تو گھٹنے تک پھاڑا ہے, اس سے اوپر نہیں, کیونکہ گھٹنے سے اوپر پھٹا ہوا ہوگا درانے بھی نظر آئیں گی اور زیادہ تیز چلیں گی تو سورن بھی نظر آئے گی. لہذا عورتوں کو یہ مسئلہ سمجھاؤ اپنی ماں بہنوں کو کہ اگر اولن جو کرتا پھٹا ہوا مت ہو. لیکن آج کل کرتے بھی اتنا مختصر کپڑا, کٹ پیس میں اتنا مختصر کپڑا آتا ہے کہ اور چوڑا ہو بھی نہیں سکتا ہے, تو پھٹا ہوا رکھنا پڑتا ہے, رکھو لیکن گھٹنے کے نیچے پھٹا ہوا رکھو, اس سے اوپر نہیں. تو اگر وہ چلے گی تو پنڈیاں نظر آئیں گی, پنڈیاں نظر آنے میں محارم کے سامنے پنڈی اگر نظر آئے تو کوئی بات نہیں, اور گھر میں تو محارم ہی ہوتے ہیں, بیٹے ہوتے ہیں, باپ ہوتے ہیں, بھائی ہوتے ہیں. تو طالب علم یہ پوچھتے ہیں کہ کون سا لباس سنت ہے. جب ہمیں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا لباس اختیار کرنا ہے تو کون سا لباس سنت ہے, تو ہم ان کو جواب دیتے ہیں کہ ہر زمانے میں ہر علاقے میں صالحین کا جو لباس ہے وہ سنت ہے. ہر زمانے میں, زمانے بدلنے سے لباس بدلتے ہیں, اور علاقے بدل, کوئی گرم علاقہ ہے, کوئی ٹھنڈا علاقہ ہے, کوئی کیسا ہے, کوئی کیسا ہے, تو ہر زمانے میں اور ہر علاقے میں جو نیک بندوں کا لباس ہے وہ سنت لباس ہے. اگر کسی جگہ کے نیک بندے گول ٹوپی پہنتے تو وہ بھی سنت ہے, لمبی دو پنلی پہنتے ہیں لمبی وہ بھی سنت,
لیکن گاندھی کیپ سنت نہیں. کیوں؟ گاندھی کیپ جو ہے وہ صالحین نیک بندے نہیں پہنتے. کرتا کیسا ہونا چاہیے؟ گول ہونا چاہیے, پٹا ہوا ہونا چاہیے, جو صالحین پہنتے ایسا پہنو. اگر وہ گول پہنتے تو تم گول پہنو, اگر ان کا پھٹا ہوا ہوتا وہ بھی گھٹنے کے نیچے تک ہی پھٹا ہوا ہوتا. حضرت مفتی محمود صاحب قدس سرہ ہمارے بہت بڑے گزرے ہیں, ان کا کرتا پھٹا ہوا پہنتے تھے اور ایک بالش ڈیڑھ بالش ہی پھٹا ہوا ہوتا تھا, اس سے وہ پھٹا ہوا نہیں ہوتا. تو دوسری بات, حضرت حضور فرماتے تھے کہ نہ خیر الحدی حدی محمد, بہترین لائف اسٹائل محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقے زندگی ہے, اس طریقے زندگی کو اپنانا چاہیے, اس کا ثواب ملے گا, سنت پر عمل کرنے کا ثواب ملے گا. میں بعض بندے میرے سامنے آتے ہیں داڑھی منڈے, تو میں ان سے کچھ نہیں کہتا, عام خطاب میں بتاتے ہیں کہ بھائی داڑھی منڈنا حرام ہے, داڑھی رکھنا فرض ہے, واجب ہے. اور بعض بندے آتے ہیں ان کی خشخشی داڑھی ہوتی ہے ذرا ذرا سی, ان کو میں رو در رو سے, ارے بھائی تجھے جب داڑھی رکھنی ہے تو مودودی جیسی داڑھی کیوں رکھ رہا ہے, حضور جیسی داڑھی رکھنا تاکہ ثواب تو ملے. اس کو ڈائریکٹ سمجھاتا ہوں, یہ جو تم نے داڑھی رکھ رکھی ہے تو مودودی جیسی ہے, اس میں کیا ثواب ہے؟ حضور جیسی داڑھی رکھنا تاکہ ثواب ملے. لہذا آپ ہر کام جو بھی حضور کے اقتداء میں کریں گے, چاہے آپ اس سے نیت ہو نہ ہو, چاہے آپ کا استحضار ہو یا نہ ہو, ثواب ملے گا. بس آپ جو طریقے زندگی اختیار کریں تو ہم سب کو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ بہترین طریقے زندگی ہمارے آقا کا طریقے زندگی ہے. اللہ نے ہمارے آقا کے لیے وہی منتخب کیا ہے, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ آقا ایک لنگی باندھتے تھے ایک لنگی اوڑھتے تھے تو ساری دنیا کے مسلمان ایک لنگی باندھیں اور ایک لنگی اوڑھیں, یہ سنت نہیں ہے. میں نے بتایا کہ سنت ہر زمانے میں اور ہر جگہ میں اللہ کے نیک بندے جو لباس پہنتے ہیں وہ سنت. تیسری بات حضور یہ فرماتے تھے کہ وَخَيْرَ الْأُمُورِ عَوَازِمُهَا, بہترین کام فنڈامینٹل ہے. آج کل ایک محاورہ انگریزوں نے چلایا ہے فنڈامینٹل, اور فنڈامینٹلزم یعنی قدیم اور قدامت پسند, اور اتنا چلایا ہے اتنا چندہ چلایا ہے کہ گالی بنا دی ہے, کسی کو گالی دینے کا یو آر فنڈامینٹل تو ڈوب مرے گا, چاہے مجھے فنڈامینٹل کہا. یہ انگریزوں نے چلایا ہے کمبختوں نے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جدت اس میں کوئی خیر نہیں, خیر ہے اولڈ میں, اولڈ از گولڈ. اور ہمارا اولڈ کیا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ تابعین اور تبع تابعین, ان قرون ثلاثہ کے اندر جو کچھ ہے یہ ہمارا اولڈ ہے, اس اولڈ سے آگے نہیں جانا, اس سے آگے جاہلیت ہے. ہمارا جو اولڈ ہے یہاں تک جانا ہے, اور یہ جو اولڈ ہے جس کو اولڈ کہہ کر گالی بنا دی ہے ناپسند کرتے ہیں, یہ تو ہمارے گلے کا ہار ہے. ہمیں تو اولڈ ہی پر رہنا ہے, ماڈرن معاملات پر نہیں جانا ہے. تو حضور یہ خیر الامور عوازمہا, کاموں میں بہترین کام پختہ کام, پختہ کام ہے. پختہ کام کون سے ہیں؟ جو کبھی بدلیں گے نہیں. طلوع غروب یہ پختہ کام ہے, معین وقت پر طلوع ہوتا ہے, معین وقت پر غروب ہوتا ہے. اور جو آج ہے اور کل بدل گیا, کل ہے اور پرسوں بدل گیا, یہ ماڈرن ہے, نیا کام ہے. یہ جتنی نئی باتیں ہیں, آج ہیں کل نہیں, آج ہیں کل نہیں,
تو جو بدلنے والی ہیں چینجیبل ہیں باتیں, وہ کیا بہترین بات کیسے ہو سکتی ہیں؟ ہم یوروپ اور امریکہ میں جاتے ہیں تو کسی کا گھر کہاں ہے, تو آج اس محلے میں ہے تو اگلی مرتبہ گئے تو کہیں اور گھر گیا, تیسرے میں گیا تو کہیں اور گھر گیا, اور ہمارے ہندوستان میں جس محلے میں ہے سات پشتوں تک وہی ہے. جس کا گھر جہاں وہاں ہے اور وہاں گھر بدلتے رہتے ہیں, کسی کا کوئی گھر متعین ہی نہیں. تو جتنے ماڈرن ہیں نئی باتیں ہیں ان تمام نئی باتوں میں کوئی خیر نہیں, خیر پرانی باتوں میں ہے, پختہ باتوں میں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تیسری بات یہ فرماتے تھے کہ ان خیر امور عوازم, بہترین کام پختہ کام ہے. یہی جو پختہ کام ہے, یہی فرائض ہیں, یہی واجبات ہیں, یہی سنتیں ہیں, یہی مستحبات ہیں, یہی جو کرنے کے کام ہیں اچھے کام, یہی سب پختہ کام ہیں. ان پر رہو کرو, اور دنیا اگر تمہیں گالی دے کہ تم فنڈامنٹل ہو تو کہو ہمیں منظور رہے گالی, ہم فنڈامنٹل ہیں, ہم کدی قدامت پسند ہیں, ہم حضور کے قرون خلاصہ کی باتوں کو لیتے ہیں. تم چاہے کچھ کہتے رہو, ہم تو اسی پر رہیں گے, ہٹیں گے نہیں. اور جانتے ہو یہ امریکہ نے یہ کیوں چلایا ہے؟ قدیم باتوں میں سے ایک جہاد ہے, اس جہاد کا نام سن کر انہیں موت آتی ہے. اس لیے مسلمانوں کو اس قدیم اسلامی حکم سے ہٹانے کے لیے یہ فنڈامنٹل اصلاح چلائے. ان کو موت آتی ہے جہاد کا لفظ سن کر. شکاگو میں تبلیغی مرکز میں گیا, وہاں امیر ہیں ان کو, میرے ہم نام ہے بھائی سعید. میں بیان کرنے کے لیے گیا, ایک پرانی بات ہے 9/11 کا جب مسئلہ پیش آیا اس وقت کی بات ہے, تو امیر صاحب نے مجھے پہلے کہا لفظ جہاد استعمال مت کی. میں نے کہا ٹھیک ہے نہیں کروں گا, یعنی وہ تو نہیں ڈرتے ہیں, ہم بھی ڈرنے لگے. دنیا یہاں تک پہنچ گئی. تو اس مقصد کے لیے انہوں نے فنڈامنٹل لفظ چلایا ہے. اور چوتھی بات, وقت ختم ہو رہا ہو گیا ہے, چوتھی بات ہے شر الامور محدثاتها, جتنی نئی باتیں نکلی وہ بدترین باتیں, وہ چاہے رہن سہن میں نکلیں, کھانے پینے میں نکلیں, کسی چیز میں نکلیں, حتیٰ کہ عبادات میں کوئی نئی بات نکالی جائے, شریعت میں کوئی نئی بات نکالی جائے, تو ان سب کو بدعت کہتے ہیں. اور حضور نے فرمایا کہ شر الامور, تمام کاموں کے اندر بدترین کام یہ نئے نکلے ہوئے کاموں, خاص طور پر دین میں جو نئی بات نکالی جاتی ہے جس کو ہم سنت اور اس کا مقابل بدعت کہتے ہیں, یہ بدعت دین میں جو نئی بات نکالی جاتی ہے یہ شر الامور ہے, بدترین بات ہے. حضور نے فرمایا کہ جو نئی باتیں نکلتی ہیں دین میں, کھانے پینے میں نہیں, رہنے سہنے میں نہیں. میں چند سال پہلے یہاں آیا تھا تو مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ راندیل, میری سمجھ میں نہیں آیا, اور آج بھی میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں صرف اس راندیل کو چھوڑ کر گیا ہوں, وہ یہ راندیل. اسی مسجد میں نے 9 سال نمازیں پڑھی, اتنی تبدیلی آ گئی. آ گئی ٹھیک ہے, کوئی حرج نہیں, لیکن دین میں یہ تبدیلی نہیں آنی چاہیے. دین تو جو حضور دے کر گئے ہیں اور جس پر قرون ثلاثہ صحابہ تابعین اور تبع تابعین تھے, اسی دین کو آج بھی مضبوط پکڑنا ہے. اسے ہٹیں گے تو گمراہی ہے, کل محدثات بدعہ, اور گمراہی کا ٹھکانہ دوزخ. جنت میں گمراہی نہیں جا سکتی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک واقعہ ہے کہ ان اس زمانے میں غلام ہوتے تھے, وہ غلام کمائی کر کے لاتے تھے, تو یہ ان کا غلام کمائی کر کے لایا, حضرت نے اس کا لایا ہوا کھایا,
پھر اس نے پوچھا کہ حضرت آپ کو کچھ پتا ہے میں کیا لایا ہوں اور آپ نے کیا کھایا؟ تو حضرت نے کہا مجھے کیا پتا ہے، اس نے کہ نوکری ووکری کر کے بوریاں ڈھو کر کے پیسہ کما کر لایا ہوگا. اس نے کہا نہیں، میں نے زمانے جاہلیت میں ایک بندے کو میں نے بھوش بتلایا تھا، بھوش بتلایا تھا، فیوچر بتلایا تھا، پیشین گوئی کی تھی، وہ اتفاق سے صحیح نکلی. تو اس نے مجھے نذرانہ دیا تھا، تبھی اس نے پیشین گوئی کی تھی، وہ بات صحیح نکلی. تو وہ پیسے جو اس نے نذرانہ دیا تھا وہ لایا میں. تو حضرت نالی پر گئے اور انگلیاں ڈال کر وہ کھایا ہوا سارا قے کر دیا. جب سارا پیٹ میں سے نکل گیا تو یہ فرمایا کہ ابو بکر کا جان چلی جائے، یہ ابو بکر کو گوارا ہے، لیکن ابو بکر کے جسم کی کوئی بوٹی جہنم میں چلی جائے یہ ابو بکر کو گوارا نہیں. لہذا میرے بھائیوں، جو ہم حرام کھائیں گے، یہ حرام تو الحمدللہ ہم نہیں کھائیں گے، مشکوک کھائیں گے. جس آمدنی میں شک و شبہ ہے، ایسا ہمارے معاملات میں بھی شک و شبہ والی آمدنی ہے، یہ شک و شبہ والی آمدنی تھی. تو حضرت نے قے کر کے ساری نکال دی، کیونکہ اس سے جو بدن میں بوٹی بنے گی وہ بوٹی حرام سے بنی، شک مشکوک مال سے بنی، وہ جنت میں نہیں جائے گی، وہ جہنم میں جائے گی. بس وہ ہر بری چیز کا ٹھکانہ جہنم ہے. تو حضور نے فرمایا کہ جو بھی بدعت ہے وہ گمراہی ہے، اور ہر گمراہی کا ٹھکانہ دوزخ ہے. لہذا ان بدعات سے بچو اور سنت پر آؤ اور سنت کی پیروی کرو. یہ چار باتیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً ہر جمعہ کے خطبے میں فرمایا کرتے تھے. اس لیے میں نے بھی سوچا کہ آج یہی چار باتیں عرض کروں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. Thank you.